मरवत साहब हमारे कुलीग हैं, उनको किसी गलत फहमी की बुनियाद पे कोई शायद इतला मिली है। एज सच इधर पंजाब में तो कोई ऐसी बात नहीं है। हमारी जो पार्लिमानी पार्टी है वो इंटैक्ट है और आज भी हमारे बंदे आ रहे हैं, आपस में हमारी कोऑर्डिनेशन है। और चूंकि बजट इजलास में आप खुद देख रहे हैं कि पहली दफा एक अग्रेसिवली अपोजिशन हो रही है। इनकी अपने मेंबर्स की कारकर्दगी जो लाकानूनीयत की हद है, मुझे इतला मिली है कि इनकी मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने किसी थाने पे चढ़ाई कर दी है। एक उनके MPA साहब हैं, उनको मेरे ख्याल में रोका गया है किसी पुलिस के वार्डन की तरफ से या पुलिस की तरफ से, तो उसको बाकायदा माफी मांगनी पड़ी है। तो ये इनके अंदर जो शहनशाहियत और फसातियत वाला ये एक खन्नास है, वो उसी तरह है। हमारी तादाद पूरी है 47 पॉइंट समथिंग पे एक मेंबर बनता है, तो हमारे हैं 104 मेंबर। अब इंशाअल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है कि हमें अपनी दोनों सीटें निकालनी चाहिए और हम निकालेंगे। 40 मेंबर का मतलब है तो पार्टी चले जाना। हमारे एक मखसूस जमात पे पंजाब पुलिस लगी हुई है और उसका काम ही यही है। अब लॉ एंड ऑर्डर की पोजीशन आप देख लें, 700 केसेस पहले रमजान के अशरे में सिर्फ लाहौर में है। ये एक हौलनाक इंकशाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के लिए आज का दिन बड़ा यादगार दिन है। बाकी जो कौम के हीरोज का जो हाल होता है, तो आप देख लें कि आज वो हीरो जिसने एक इतनी बड़ी इज्जत से नवाजा पाकिस्तान को, आज वो एक बेगुनाह कैदी की हैसियत से और ज़मीर के कैदी की हैसियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब हमारे लीडर इमरान खान जेल में है। दूसरी बात मैं ये करूँगा कि इस वक्त जो लाकानूनीयत की इंतहा है वो अपने अरूज पे पहुँच चुकी है। दो वाक़यात गुज़श्ता 1-2 दिनों में हुए हैं। एक तो फैसलाबाद में जो वाक़या हुआ है थाना फैक्ट्री एरिया में, जहाँ पे एक 22 साला नौजवान 6 बहनों का अकलौता भाई, जिस पे जालिम डोर उसके गले पे फिरी और वो वफात पा गया। तो ये जो टिकटॉकर गवर्नमेंट है ये सिर्फ कॉस्मेटिक तरीके से अपने काम कर रही है, आवाम का कोई इनको ध्यान ख्याल नहीं है। दूसरा तवज्जो मैं आपकी 2 चीज़ों की तरफ दिलवाऊंगा। पहली है कि आपके पहले अशरे में, रमज़ान के पहले अशरे में 700 वाक़यात, चोरी डकैती, रोड स्नैचिंग, इनका ये 700 वाक़यात हुए हैं, जिसमें आप खुद देख लें कि जो डॉल्फिन की इनकी कारकर्दगी है, ऑलमोस्ट 300 डॉल्फिन टीम्स गश्त पे होती थी, जिसमें से अब सिर्फ 30 हैं कि 20 हैं, 20 और 30 के दरमियान है। तो मैं इनकी कारकर्दगी पे ये ज़रूर बात करूंगा, क्योंकि ये फॉर्म 47 की मुसल्लत करदा ये गवर्नमेंट है, इनको अवाम के हकूक़ व माल की ज़रा भी परवाह नहीं है। तीसरा पॉइंट ये है कि एक 5 जो हमारे, एक मुझे आर्टिकल मैंने कल डॉन में पढ़ा है, उसमें मुझे बड़ी हैरत हुई है। आसिफ भट्टी साहब का आर्टिकल है आई थिंक, कि उसमें 5 जो आपके मेन हॉस्पिटल हैं उनमें दवाइयां नहीं हैं। लाहौर के सारे पैसे, अरबों पैसे इन्होंने रिवैम्पिंग पे लगा दिए हैं और जो वो पैसे आपकी दवाइयों पे होना था वो उनकी अस्पतालों की फजूल से ये उस अस्पतालों की आप लोन में काम कर लें, ये उनके कमरे बना लें। इस वक्त पायोडीन भी 5 बड़े अस्पतालों में मौजूद नहीं है। ये जो 3 चीज़ें हैं ये हमारा मेन टॉक ऑफ द आज जो मेन हमारा टॉक है। उसके बाद इनकी अपने मेंबर्स की कारकर्दगी जो लाकानूनीयत की हद है, मुझे इतला मिली है कि इनकी मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने किसी थाने पे चढ़ाई कर दी है। एक उनके MPA साहब हैं, उनको मेरे ख्याल में रोका गया है किसी पुलिस के वार्डन की तरफ से या पुलिस की तरफ से, तो उसको बाकायदा माफ़ी मांगनी पड़ी है। तो ये इनके अंदर जो शहनशाहियत और फसातियत वाला ये एक खन्नास है, वो उसी तरह है। तो मैं इनसे ये कहना चाहता हूँ कि आप इस तरह ना करें। उसकी वजह यह है कि आप जब तक अवाम को डिलीवर नहीं करेंगे तो आपको अवाम वैसे भी रिजेक्ट कर चुकी है और मज़ीद रिजेक्ट कर देगी। तो मेरी हुकूमत से अपील है और मैं हुकूमत को ये मुतनब्बे करना चाहता हूँ कि ये जो फॉर्म 47 की वजह से आप हमारे ऊपर मुसल्लत तो हो गए हैं, लेकिन इस वक्त जो सूबे की पोजीशन है, ये तो मैं आपको सिर्फ लाहौर और फैसलाबाद जो बिग सिटीज़ हैं, अगर आप रिमोट एरिया में चले जाएं तो वहाँ तो पुरसाने हाल ही को नहीं है। रमज़ान पैकेज की मैंने पिक्चर्स भी अपने 1-2 भाइयों को भेजी हैं,
جیسے غریب آدمی کو کھڑا کر کے تو وہ بنا رہے ہیں، پکچرز بنا رہے ہیں، اس کا حال تو آپ نے ویسے دیکھ لیا. تو بس میں آپ کے توسط سے پنجاب گورنمنٹ کو میں یہی کہنا چاہتا ہوں اور ان کو متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن ٹھیک کریں، اپنے لا اینڈ آرڈر کے حالات ٹھیک کریں. اس وقت کاسمیٹک اور ٹک ٹاکر سے حکومت نہیں چلنے والی. 12 کروڑ عوام کا یہ صوبہ ہے اور اس وقت یہ جو صوبہ ہے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ 40 کے قریب شیر افضل مروت صاحب کا کہنا ہے کہ ارکان پنجاب اسمبلی ہیں جو شاید اس وقت آپ کے کنٹرول میں نہیں ہیں یا رابطے میں نہیں ہیں یا کوئی فارورڈ بلاک کی سی صورت ہے، سینٹ الیکشن سر پر ہے، کیا حکمت عملی ہے؟ دیکھیں میں کل سے ان چیزوں پہ کافی دفعہ بات کر چکا ہوں جی. مروت صاحب ہمارے کولیگ ہیں، ان کو کسی غلط فہمی کی بنیاد پہ کوئی شاید اطلاع ملی ہے. ایز سچ ادھر پنجاب میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہماری جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ انٹیکٹ ہے اور آج بھی ہمارے بندے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ پورا ہفتہ آپس میں ہماری کوارڈینیشن ہے. اور چونکہ بجٹ اجلاس میں آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ ایک اگریسولی ہمارے ممبرز بجٹ سپیچز کر رہے ہیں، بجٹ میں حصہ لے رہے ہیں. تو پہلی دفعہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک پراپر اپوزیشن ہو رہی ہے. تو یہ ہوا ہے کہ ہمارا چونکہ اپوزیشن لیڈر تھوڑا سا لیٹ ہمارا فارمیٹ بنا ہے تو اس میں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے دنوں میں کچھ نہ کچھ ہوا ہے. ادروائز اب ٹھیک ہے جی، کوئی ایسی بات نہیں. کہ پنجاب اسمبلی سے آپ کی سینٹ میں 2 نشستیں بن رہی ہیں جنرل پر، کیا دونوں نشستیں پی ٹی آئی نکال لے گی یہاں سے اپنی؟ جس قسم کا یہ جو ارکان کا فارورڈ بلاک کا معاملہ چل رہا ہے، یہ کہ آزاد امیدوار جو جہاں سے لڑ رہے ہیں اس حوالے سے چل رہا ہے کہ شاید آپ کے جو لوگ ہیں وہ ایک آزاد امیدوار کو ووٹ کریں. کیا صورتحال اوریجنل ہے کیا یہاں پر؟ دونوں سیٹیں آپ نکالیں گے یا وہ آزاد امیدوار آپ میں ڈنٹ ڈالیں گے؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ ہماری تعداد پوری ہے 47 پوائنٹ سم تھنگ پہ ایک ممبر بنتا ہے تو ہمارے ہیں 104 ممبر. اب انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ ہمیں اپنی دونوں سیٹیں نکالنی چاہیے اور ہم نکالیں گے. اور سچ ایسی بات سامنے بھی کوئی نہیں ہے. اور 40 ممبر کا مطلب ہے تو پارٹی چلے جانا، 40 ممبر والی بات تو ہے ہی نہیں. تو وہ میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا ڈینٹ، یا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا. اچھا ملک صاحب یہ فرمائیے گا کہ مروت صاحب آئے روز اس طرح کے بیانات دیتے ہیں، پھر اس کے اوپر متنازع معاملات بھی آتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگوں کو نوٹسز ہوئے اور وہ جو ہے وہ اس لیے جو ہے وہ فارورڈ بلاک بنا رہے ہیں اور دوسری پارٹی کو ووٹ کریں گے. دیکھیں نوٹسز کی جو بات ہے نا جی، نوٹسز تو آپ سمجھ لیں کہ 8 فروری کی شام 11 بجے سے نوٹسز تو جاری ہیں. یعنی پہلے انہوں نے 10,000 کی لیڈ کو ختم کیا، کہیں 20,000 کی لیڈ کو ختم کیا، ایون 72,000 ووٹ. یہ میں آپ کو آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، آپ کبھی بھی اگر اس کی تحقیق ہو جائیں کہ میاں نواز شریف کے ذاتی حلقے میں 71 سے 72,000 ووٹ ڈالے گئے ہیں. یعنی اس میں تو وہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے. آج بھی ہمارے جو ایم پیز ہیں کئی، ان کو نوٹسز ری کاؤنٹنگ کیا، حالانکہ الیکشن ٹریبیونلز بن چکے ہیں تو الیکشن ٹریبیونلز میں جانے چاہیے. الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی آپ کے سامنے آ چکی ہے. الیکشن کمیشن میں ہی وہ کیسز جا رہے ہیں، لیکن وہ کچھ ہمارے سٹے پہ چلے گئے ہیں اور کچھ ڈیٹس ہماری آگے ہیں. میرا نہیں خیال کہ انشاءاللہ کوئی ایسی بات. اچھا ملک صاحب یہ بتائیں، پی ٹی آئی کو جو ہے اس جمہوری دور کے اندر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی اجازت دی جا رہی ہے، اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی آپ کے سامنے ہے، ہمارے ایک مخصوص جماعت پہ پنجاب پولیس لگی ہوئی ہے اور اس کا کام ہی یہی ہے. اب لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن آپ دیکھ لیں، 700 کیسز پہلے رمضان کے عشرے میں صرف لاہور میں ہے. یہ ایک ہولناک انکشاف ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں جو یہ پتنگ ڈور والا معاملہ ہے، آئے روز نوجوان بچے بیچارے شہید ہو رہے ہیں، میں تو شہید ہی کہوں گا. اور اس کے بعد ان کا ایک ہی فوکس ہے کہ جہاں کہیں پاکستان تحریک انصاف کا آپ کو ورکر ملے، آپ کو ان کا کوئی ایم پی ملے، کوئی ملے، اس کو اٹھا لو، وہ پرامن احتجاج کریں، ان کو پرامن احتجاج نہ کرنے دیں، کریک ڈاؤن کریں. اس کے علاوہ پنجاب بات اور کی انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیں آفر کی ہے کہ آپ کو ایک سیٹ دے دیتے ہیں. اس حوالے سے بتا دیں کہ ایسا نون لیگ کی طرف سے کوئی آفر ہوئی یا دوسرا آپ کے ساتھ کوئی پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے ارکان رابطے میں؟ دیکھیں جی آفر ایک کی نہیں، ہماری 2 سیٹس ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جس طرح پچھلی ہماری گورنمنٹ تھی اس میں جو فارمولہ اڈاپٹ ہوا تھا جب پنجاب بلا مقابلہ ہو گیا تھا، انہوں نے اس قسم کا ایک فارمولہ دیا ہے. بٹ ان حالات میں ہم اپنی پارٹی جو اوپر سے ہمیں اپنی جو مین ہماری کور کمیٹی ہے وہ جو ہمیں انسٹرکشن دے گی ہم اس کو obey کریں گے. تھینک یو ویری مچ. مطلب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ نہیں جا رہے، سارے انٹیکٹ ہیں،
कहीं से उन्हें तोड़ने की कोशिश भी हो रही है या उन्हें जो है वो कोई लालच या इस किस्म की कोई इत्ला आई है? देखें जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वतीरा क्या रहा है? आप ये बताएं कि हमारी 27 सीटें जो उन्होंने छीनी हैं उनके अंदर खौफ है। उनके अंदर खौफ इसलिए है कि वो जेली गवर्नमेंट है, और जब जेली गवर्नमेंट कोई चीज़ जेली होती है तो वो अपने आप को छुपाती है। तो उसका हमारे एंड पे कोई ऐसी इतला नहीं है, लेकिन वो अपने ओछी हथकंडे ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, उससे हमें कोई उम्मीद नहीं है। थैंक यू वेरी मच।